أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تیسرے پارے کا پانچواں رکوع سورہ بقرہ کی آیت نمبر 267 سے درس کا آغاز ہو رہا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ ایمان والو، تم نے جو بھی حلال کا رزق کمایا ہے اس میں سے خرچ کرو، اللہ کے نام پہ دو، اور جو زمین سے ہم نے تمہارے لیے چیزیں نکالی ہیں، یعنی سبزیاں ہیں، پھل ہیں اور غلہ جات ہیں، ان میں سے بھی خرچ کرو، یعنی اشر دو. جو کما رہے ہو اس میں سے بھی اللہ کے نام پہ دو، اور جو زمین سے نکلتا ہے اس کا اشر بھی اللہ کے نام پہ دو. گھٹیا چیز اللہ کے نام پہ دینے کا ارادہ نہ کرو، یعنی اعلیٰ چیز دو، گھٹیا چیز نہ دو کہ جسے تم خود بھی پسند نہیں کرتے. ایسی چیز اگر وہ آپ کو دی جائے آپ نہیں لیتے، تو ایسی چیز اللہ کے نام پہ بھی نہ دو، عمدہ چیز اللہ کے نام پہ دو. اور یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ بے پرواہ ہے، اللہ چاہے تو ساری مخلوق کو مالدار کر دے. اللہ تو بے پرواہ ہے، اللہ کو تو کسی کی حاجت نہیں ہے، اور اللہ قابل تعریف ہے، یعنی ساری کائنات اللہ کی تعریف کرتی ہے. اب جب اللہ کے نام پہ مال خرچ کریں گے تو شیطان ڈرائے گا کہ تم فقیر ہو جاؤ گے، اور شیطان بے حیائی کے کاموں کا حکم دیتا ہے کہ غلط کاموں پہ پیسہ خرچ کرو، اس پہ شیطان خوش ہوتا ہے. اور اچھی جگہ پہ پیسہ خرچ کریں تو شیطان ڈراتا ہے، کہتا نہیں تم فقیر ہو جاؤ گے. واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اللہ تم سے وعدہ کرتا ہے کہ جب اللہ کے نام پہ خرچ کرو گے اللہ تمہاری مغفرت بھی کرے گا اور اپنا فضل سے مزید مال بھی عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ بہت وسعت والا، علم والا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے، آپ کی ولادت ہوئی، تو جنات کا آسمانوں پہ جانا روک دیا گیا. پہلے جنات آسمان کے بالکل قریب چلے جاتے تھے اور فرشتوں کی باتیں سنتے تھے، اور وہ باتیں آ کر نجومیوں کو بتاتے تھے، نجومی پیشن گوئیاں کرتے تھے، اور وہ باتیں صحیح ہو جاتی تھیں تو لوگوں کا نجومیوں پر بڑا اعتقاد ہو گیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے جنات کو اوپر جانا روک دیا. اب اگر یہ جاتے ہیں تو آسمان سے کافی نیچے فرشتے کھڑے ہیں، وہ ان کو روک لیتے ہیں. اگر پھر بھی کوئی جن ایسا تیز ہو کہ نکل جائے، تو وہاں سے باتیں سن کے جب واپس آتا ہے تو ستارہ ٹوٹ کے اسے لگتا ہے اور اسے جلا کے راکھ کر دیتا ہے. اس کو شہاب ثاقب کہتے ہیں. تو جب جنات کا آسمانوں پہ جانا روک دیا تو شیطان نے اپنی ٹیمیں بنائی اور کہا کہ دیکھ کے آؤ کہ ہمیں کیوں روکا گیا. تو ایک ٹیم نے آ کے بتایا کہ جو آخری نبی آنے تھے وہ آ گئے ہیں، جن کی وجہ سے اب ہمارا آسمانوں کے قریب جانا روک دیا گیا. شیطان پریشان ہوا. پھر اس نے کہا کہ اچھا یہ پتا کر کے آؤ کہ یہ جو آخری نبی ہوں گے
ان کی امت میں مال کی محبت ہوگی؟ تو اس کی ٹیم نے آگے بتایا، ہاں مال کی محبت تو ہوگی۔ شیطان نے کہا پھر کوئی پریشانی نہیں، میں انہیں گمراہ کر لوں گا۔ اسے کہا میں تین کام کروں گا۔ سب سے پہلے شیطان کی کوشش یہ ہے کہ مسلمان حلال نہ کمائے، کہیں نہ کہیں سے حرام کی ملاوٹ ہو جائے، یہ شیطان کی کوشش۔ اگر مسلمان حلال کمائے، حرام سے بچے، اب شیطان کا دوسرا وار یہ چلتا ہے کہ اس سے حلال مال کو حرام جگہ پہ خرچ کرواتا ہے۔ کمایا حلال ہے، خرچ حرام جگہ کرتا ہے، یہ شیطان کا دوسرا وار ہے۔ تیسرا وار اس کا یہ ہے کہ اگر مسلمان حلال کمائے اور حرام جگہ بھی خرچ نہ کرے تو پھر وہ اسے اتنا کنجوس بناتا ہے کہ وہ حلال جگہ بھی خرچ نہیں کرتا، یہ شیطان کی محنت ہے۔ اب ہمیں اس پہ سوچنا چاہیے کہ ہم شیطان کی محنت کی وجہ سے کہیں کنجوس تو نہیں بنے ہوئے، کہیں حرام تو نہیں کما رہے، یا حلال کما کے حرام جگہ تو خرچ نہیں کر رہے۔ تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ شیطان تمہیں ڈراتا ہے کہ تم فقیر ہو جاؤ گے، اور جب حرام جگہ خرچ کرنے کی باری آئے تو کھلے دل سے خرچ کرتے ہیں۔ ہم خود اپنے گریبانوں میں جھانک لیں، اللہ کے راستے میں دینے کی باری آئے تو بہت سوچتے ہیں۔ اگر مسجد والے یا مدرسے والے کہہ دیں کہ جی فنڈ کی ضرورت ہے تو 20 چکر لگواتے ہیں، ابھی حالات ٹھیک نہیں ہے، کوشش کرتے ہیں، پھر آنا پھر آنا۔ اور انہی دنوں میں شادی آ جائے تو بینڈ باجے والوں کتنے پیسے دیتے ہیں، حلال جگہ خرچ نہیں کیا، حرام جگہ خرچ کر رہے ہیں، یہ شیطان کی محنت ہے۔ اللہ فرماتے ہیں یؤتی الحکمت من یشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے عقل مندی کی باتیں اسے عطا کر رہے ہیں، یعنی عقل عطا کرتا ہے، دانش سمجھ عطا کرتا ہے، یہ اللہ جس کو چاہتا ہے۔ اور عقل مند وہ کون ہے؟ جو حلال کے مال کو حلال جگہ پہ خرچ کرتا ہے، یہ عقل مند ہے۔ اور جو حلال نہ کمائے حرام کمائے، یہ بھی بے وقوف ہے، یا حلال کما کے حرام جگہ خرچ کر رہا ہے، یہ بے وقوف ہے۔ وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ، اور جسے عقل مندی دانائی دے دی گئی، سمجھو اسے بہت بھلائی مل گئی، بڑی خیریں مل گئی اس کو۔ اور یہ نصیحتیں عقل والے ہی سمجھتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں تم جو بھی خرچ کرتے ہو یا جو بھی منت مانتے ہو، ظاہر ہے منت ماننا بھی جائز ہے نا، وہ مالی عبادت کی بھی ہو سکتی ہے، بدنی عبادت کی بھی ہو سکتی ہے۔ مثلا بندہ کہتا ہے فلانا میرا کام ہو جائے تو میں اتنے پیسے اللہ کے نام پہ خرچ کروں گا، یہ مالی منت ہو گئی۔ یا کہتا ہے کہ میرا فلانا کام ہو جائے تو میں اتنے روزے رکھوں گا، یا اتنی نمازیں پڑھوں گا، اتنے نفل پڑھوں گا، تو یہ بدنی عبادت ہوگی۔ جس قسم کی بھی تم منت مانو گے یا اللہ کے نام پہ خرچ کرو گے، فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ، اللہ کے علم میں ہے، اللہ کو سب پتہ ہے، اور جو ظالم ہے ان کی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے۔ اب جو خرچ کرنا ہے اس کے دو طریقے ہیں، علل اعلان خرچ کرو سب کے سامنے، یا خفیہ خرچ کرو کسی کو پتہ نہ چلے، دونوں ہی طریقے ٹھیک ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر علل اعلان خرچ کرو گے، ظاہر کر کے خرچ کرو گے، تو فَنِعِمَّا هِيَا، یہ بہت بہتر ہے۔ ہم نے صرف ایک ہی بات سن رکھی ہے کہ دائیں ہاتھ سے دو، بائیں کو پتہ نہ چلے، وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن دوسرا طریقہ بھی تو ہے کہ علل اعلان خرچ کرو، لیکن کس نیت سے؟ یہاں نیت کا اعتبار ہوگا، دکھلاوے کی نیت نہ ہو، بلکہ نیت یہ ہو کہ جب میں پیسے دوں گا تو مجھے دیکھ کر اوروں کو بھی شوق پیدا ہو، اس نیت سے خرچ کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں چندے کی اپیل کی، سب سے پہلے سیدنا صدیق اکبر کھڑے ہوئے رضی اللہ عنہ، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا صدیق اب جتنے لوگ بھی چندہ دیں گے سب کا ثواب تمہیں ملے گا، اس لیے کہ تم نے پہل کی۔ تو اس نیت سے پہل کرنا اور اس نیت سے علل اعلان خرچ کرنا کہ دوسروں کو بھی ترغیب ہو جائے، اور اگر چھپا کے دو گے تو بہت اچھا ہے یہ بھی،
تو کبھی چھپا کے دینا چاہیے، کبھی علل اعلان دینا چاہیے، اور اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے. مال خرچ کرنے سے اللہ گناہوں کو بھی معاف کرتا. لیس علیک ہداہم، ان لوگوں کی ہدایت آپ کے ذمے تو نہیں ہے، ہدایت اللہ جس کو چاہے عطا فرمائے. یہ اس طرح تھا کہ بعض صحابہ نے یہ سوچا کہ صرف مسلمانوں کو صدقہ دیں گے، کافروں کو نہیں دیں گے. اس سے کیا ہوگا کہ کافروں کو پتہ چلے گا کہ یہ صرف مسلمانوں کو دیتے ہیں، تو ہو سکتا ہے اسی لالچ میں وہ مسلمان ہو جائیں، پیسے لینے کے لالچ میں ہو سکتا ہے وہ مسلمان ہو جائیں. اس پہ اللہ نے یہ آیت اتاری کہ یہ ہدایت ان کافروں کی آپ کے بس میں نہیں ہے، نہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ ان کو ہدایت دیں، ہدایت اللہ جس کو چاہے عطا فرمائے. لہذا اس نیت سے صدقہ روک لینا کہ شاید کافر مسلمان ہو پھر دیں، ایسا نہیں. لیکن یاد رکھیے گا، زکوٰۃ اور فطرانہ یہ کافر کو نہیں دے سکتے. پھر کافر بھی دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک کافر حربی ہوتا ہے، ایک ذمی ہوتا ہے. حربی سے مراد جیسا انڈیا کا کافر ہے یا امریکہ کا کافر ہے جو ہمارے دشمن ہیں، ان کو حربی کافر کہتے ہیں. ان کو کسی قسم کا صدقہ دینا جائز نہیں، کسی بھی قسم کا، وہ دشمن ہے. ہاں جو ہمارے ملک میں رہ رہے ہیں ان کو ذمی کافر کہتے ہیں. اسلامی ملک جس میں وہ اسلامی حکومت کو تسلیم کر کے رہ رہے ہیں اس کو ذمی کافر کہتے ہیں. اس کو عام صدقہ خیرات دے سکتے ہیں، قربانی کا گوشت بھی دے سکتے ہیں، عقیقے کا گوشت بھی دے سکتے ہیں، صرف زکوٰۃ نہیں دے سکتے اور فطرانہ نہیں دے سکتے. یہ مسلمانوں کا حق ہے. پھر فرمایا کہ وما تنفقوا من خیر، جو بھی مال تم خرچ کرو گے تمہارا اپنا بھلا ہوگا اور اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرو، اور جو بھی خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ اس کا پورا پورا بدلہ دے گا، پورا پورا بدلہ دے گا. دنیا میں تو لازمی اللہ دیتا ہے، کبھی ہمیں سمجھ آتی ہے کبھی نہیں آتی، لیکن اللہ کا وعدہ تو ہے، اللہ دیتا ہے. وہ الگ بات ہے کہ ہمارا یقین نہیں ہوتا، جتنا پختہ یقین ہوگا اتنی ہی اللہ کی مدد بھی آئے گی. ایک اللہ کے ولی کھانا کھانے بیٹھے تو ایک مانگنے والا آ گیا، اللہ کے نام پہ روٹی دے دو. ایک ہی روٹی تھی ان کے پاس، وہی اٹھا کے فقیر کو دے دی، اور یقین تھا کہ اللہ اس کے بدلے میں 10 دے گا. تھوڑی دیر کے بعد کسی کا غلام آیا، نوکر آیا، اس نے کہا چابی پکڑی، روٹیاں ہیں اس میں، حضرت یہ آپ کے لیے میرے آقا نے روٹیاں بھیجی. فرمایا کتنی ہے؟ گنتی کی تو 9 تھی. فرمایا یہ میری نہیں ہے. ان کا جی آپ ہی کی ہیں، آپ کا نام لیا. ان کا میں نے اللہ کے نام پہ 1 دی تھی تو بدلے میں 10 ملنی چاہیے، یہ تو 9 ہے، یہ میری نہیں ہے. اب وہ نوکر کہتا ہے کہ حضرت مجھے معاف کر دیں، مالک نے 10 ہی بھیجی تھی، مجھے بھوک لگی تھی، راستے میں 1 میں نے کھا لی. یعنی اللہ والوں کا یقین دیکھو کہ 1 دی ہے 10 ضرور ملیں گی، ان کو یقین تھا. ہمارا یقین نہیں ہے، اس لیے ہم پریشان بھی رہتے ہیں. تو جو بھی اللہ کے نام پہ خرچ کریں یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں کم از کم 10 گنا مجھے ضرور عطا فرمائیں گے. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ ان فقیروں کو دو جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے لیے وقف کر دیا، ان فقیروں کو دو جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے لیے وقف کر دیا. جس طرح مجاہدین ہیں وہ جہاد میں لگے ہوئے ہیں، جس طرح علماء ہیں، طلباء ہیں کہ یہ مدرسوں میں اپنے آپ کو وقف کیا ہوا ہے، کوئی پڑھا رہا ہے، کوئی پڑھ رہا ہے، تو یہ اگر کاروبار میں چلے جائیں تو پھر مدرسے تو ویران ہو جائیں گے، مسجدیں ویران ہو جائیں گی. انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے دین کے لیے وقف کیا ہوا ہے، لہٰذا ان کو دیا کرو. صدقہ خیرات نکالنا ہو، ہدیہ دینا ہو، ان کو دو. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ جاہل لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بڑے مالدار ہیں، کیونکہ مانگتے نہیں نا. جو مانگتے رہتے ہیں لوگ کہتے ہیں یہ بڑا مستحق سا لگ رہا ہے، مانگ رہا ہے. جو نہ مانگتا ہو کہتے ہیں بڑا مالدار ہے، اسے ضرورت ہی نہیں. اللہ کہتے ہیں خود تم دیکھو کہ اس کو ضرورت ہے اور مانگ نہیں رہا. تو ایسے بندے تلاش کرو جو مانگ نہیں رہے اور ضرورت مند بھی ہیں، ان کو دو. تعارفہم بسیماہم، نشانیوں سے پتہ چل جائے گا، تم پہچان لو گے. اگر کوشش کرو گے تو پتہ چل جائے گا کہ یہ مستحق ہیں اور ان کو دینا چاہیے. لا يسألون الناس الحافا، اور ان لوگوں کی ایک خوبی یہ ہے کہ لپٹ لپٹ کے نہیں مانگتے، جیسا لوگ پیچھے ہی پڑ جاتے ہیں نا، جیسا اشاروں میں کھڑے ہوتے ہیں
پیشہور وہ تو پیچھے ہی پڑ جاتے ہیں جان نہیں چھوڑتے تو یہ اس طرح نہیں مانگتے اور یاد رکھو جو بھی مال خرچ کرو گے اللہ کے علم میں جو لوگ اپنا مال خرچ کرتے ہیں رات کو دن کو چھپا کر علل اعلان ان کے لیے اللہ کے ہاں بڑا اجر ہے نہ انہیں دنیا کے چھوڑنے کا غم ہوگا نہ آخرت کا ڈر ہوگا یہ آیت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں نازل ہوئی آپ کے پاس 40,000 دینار آئے 40,000 دینار آپ نے 10,000 دن میں خرچ کیے 10,000 رات میں اور 10,000 خفیہ کسی کو پتہ ہی نہیں اور 10,000 علل اعلان خرچ کیے تو چار ادائیں تھیں چاروں پہ 10,000 دیے تو رب کو یہ ادا پسند آئی تو اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں رات کو دن کو چھپا کر اعلانیہ ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے یہاں تک تھا اللہ کے نام پہ خرچ کرنے کے فضائل اب ہے کہ جو اللہ کے نام پہ خرچ نہیں کرتے بلکہ دنیا میں اس کا معاوضہ چاہتے ہیں اور وہ سود پہ پیسے دیتے ہیں اللہ فرماتے ہیں کہ جو سود کھاتے ہیں قیامت کے دن اس حال میں اٹھیں گے کہ وہ ایسے پاگل ہوں گے جس طرح وہ آدمی پاگل ہو جاتا ہے جس پہ جن آ جائے کسی انسان کے اندر جن آ جائے وہ ہوش میں نہیں رہتا تو پاگل ہو جاتا ہے اس طرح پاگلوں والی وہ حرکتیں کرے گا قیامت کے دن اور لوگ دیکھیں گے کہ اسے کیا ہو گیا اللہ فرما رہے ہیں یہ وہ ہوگا جو سودی لین دین کرتا ہوگا سود پیسے دیتا ہو چاہے لیتا ہو وجہ اس کی کیا ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب ہم نے کہا کہ سود حرام ہے تو یہ جواب میں کہنے لگے یہ جو تجارت ہے کاروبار لین دین یہ بھی تو سود کی طرح ہے کہ 100 روپے کی چیز لا کے دکاندار 110 کی بیچتا ہے یا 120 کی بیچتا ہے تو اسی طرح ہم پیسے دے کر اوپر 10% لے لیتے ہیں تو بات تو ایک ہی ہے اللہ کہتے ہیں نہیں جب اللہ نے تجارت کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام کیا ہے تو تم کون ہو دونوں کو ایک جیسا کہنے والے کاروبار کو اللہ نے حلال کیا سود کو اللہ نے حرام کیا اور جس کے پاس اس کے رب کی نصیحت آ گئی اور اس نے سودی لین دین چھوڑ دیا تو جو اصل سرمایہ اس کا تھا وہ اس کو ملے گا اصل سرمایہ اس کو ملے گا اور اس حکم کے آنے سے پہلے جو سودی لین دین کر چکا وہ اللہ معاف کر دیں گے کیوں اس وقت حرام نہیں تھا جب حرام ہوا فرمایا اگر اب بھی کوئی سودی کاروبار کرے گا تو پھر وہ جہنمی ہوگا اور ہمیشہ جہنم میں رہے گا یہ اس وقت ہے کہ جب سود کو حلال سمجھے گا سود حرام ہے نا حرام کو جو حلال سمجھے وہ کافر ہو جاتا ہے اور جو کافر ہو گیا تو پھر ہمیشہ جہنم میں رہے گا اگر سود کو حرام سمجھتا ہے لیکن لین دین کر رہا ہے تو یہ فاسق ہے گناہگار ہے لیکن کافر نہیں ہے یمحق اللہ الربا سودی معاملات میں اللہ تعالیٰ مال کو برباد کر دیتا ہے جب سود پہ لین دین کریں گے تو مال برباد ہوگا اور جس مال کو یعنی اس میں سے صدقہ دے دیں گے اللہ اس میں برکت عطا کرے گا یہ اللہ کا وعدہ ہے سودی معاملے کو اللہ برباد کر دیتا ہے اور جس مال سے صدقہ دیا جائے اللہ اس میں برکت عطا کرتا ہے اور جو ناشکر گناہگار ہو اللہ انہیں پسند نہیں کرتا پھر اللہ فرماتے ہیں کہ جو ایمان لائے نیک عمل کیے نمازیں پڑھی زکات دی ان کے لیے اللہ کے ہاں اجر ہے انہیں دنیا چھوڑنے کا غم نہیں آخرت کا ڈر نہیں ایمان والوں اللہ سے ڈرو اور سودی لین دین چھوڑ دو اگر تم مومن ہو تو اور اگر سودی لین دین نہیں چھوڑو گے تو پھر اللہ اس کے رسول کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ اللہ اعلان جنگ کر رہا ہے اللہ اعلان جنگ کر رہا ہے اور جب اللہ کے ساتھ جنگ ہو جائے تو پھر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا ہمارا ملک کیوں نہیں کامیاب ہو رہا 75 سالوں سے اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو سکا کیوں ہماری معیشت ساری سود پہ چل رہی ہے ہم اللہ اس کے رسول سے ٹکر لے رہے ہیں اللہ اس کے رسول سے جنگ کر رہے ہیں جب تک یہ سودی لین دین ختم نہیں کریں گے اس وقت تک ہمارا ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا اس کی معیشت مضبوط نہیں ہو سکتی اور اللہ نے موقع دیا ہے پہلے بھی ایک مرتبہ شریعت کورٹ سے فیصلہ آیا تھا کہ سود کو ختم کیا جائے اس کے خلاف پھر لوگ اپیل کر گئے تھے پھر 20-21 سال گزر گئے اب پھر پچھلے سال فیصلہ آیا تو اس کے خلاف پھر اپیل میں چلے گئے لیکن اللہ جزائے خیر عطا فرمائے ہمارے علماء کو
خاص طور پر قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان صاحب نے شہباز شریف کو سمجھایا کہ دیکھو سود کے بنیاد پر ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. پھر علماء کا وفد ملا, سب نے سمجھایا, تو بہرحال انہوں نے بات مان لی اور بینک سے جس بینک کے ذریعے سے اپیل کی تھی وہ واپس لے لی ہے, اور اب ایک باقاعدہ ٹیم بن چکی ہے جو اس پہ ورک کر رہی ہے کہ ہم اپنے ملک کی معیشت کو سود سے پاک کیسے کر سکتے ہیں. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کامیابی نصیب فرمائے. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم توبہ کر لو گے تو اصل جو مال ہے وہ تمہارا ہے, نہ تم ظلم کرو نہ تم پہ ظلم ہوگا. یعنی تم سود چھوڑ دو, اصل مال لے لو, لیکن جب سود نہیں چھوڑو گے, ظلم کرو گے, تو پھر اللہ بھی تم پہ ظلم کرے گا نا, کہ برباد کر دے گا. اب ایک سوال جو زیادہ تر معاشرے میں ہوتا ہے, آپ نے بھی سنا ہوگا کہ جی میں کسی کو 1,00,000 روپے ادھارا دے دوں, وہ 2 مہینے استعمال کرتا ہے, پھر وہ مجھے دیتا ہے, مجھے کیا فائدہ ہوا؟ اکثر یہ سوال آتا ہے, مجھے تو کوئی فائدہ نہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ جس کو آپ نے قرض دیا تھا اگر وہ تنگ دست ہے, بیچارے کے حالات نہیں ہیں, اسے مہلت دے دو, اسے مہلت دے دو, اور اگر ویسے ہی معاف کر دو, صدقہ کر دو, تو یہ زیادہ بہتر ہے. اب حدیث پاک میں اس کی وضاحت ہے, یہ سن لیجئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی کو قرض دیا, جس کو ہم قرض حسنہ کہتے ہیں, اور ایک تاریخ طے ہو گئی واپسی کی, مثال کے طور پہ آج کسی نے قرض لیا ہے 1,00,000 روپیہ, اور 1 مارچ طے ہو گئی کہ 1 مارچ کو واپس کروں گا, اب اس پیسے دینے والے کو کیا ملے گا؟ یہی سوال ہوتا ہے نا, مجھے کیا فائدہ ہوا؟ بھائی سارا فائدہ دنیا میں لینا ہے, آخرت میں نہیں لینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ جس نے پیسے دیے ہیں نا, روزانہ اتنے پیسے صدقہ کرنے کا ثواب اس کو ملتا رہے گا. اب مثال کے طور پہ ہم 1,00,000 روپے صدقہ نہیں کر سکتے, لیکن کسی مسلمان بھائی کو قرضہ دے دیا, اب اس نے 2 مہینے کا ٹائم لے لیا, تو اب روزانہ 1,00,000 روپیہ صدقے کا ثواب مل رہا ہے, تو 2 مہینے میں 60,00,000 روپیہ صدقہ کرنے کا ثواب مل گیا, ابھی بھی کہتا ہے مجھے کیا فائدہ ہوا؟ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد ہے کہ جو تاریخ متعین تھی, مثلا 1 مارچ تھی, آپ گئے بھائی پیسے واپس کر, اس نے کہا جی میرے پاس تو ہے نہیں, ابھی حالات خراب ہیں میرے, جہاں سے آنے تھے آئے نہیں. آپ نے کوئی بات نہیں, جب آ جاتے ہیں مجھے دے دینا. اب 1 مارچ تک تو 1,00,000 روپیہ روزانہ کا ثواب ملتا رہا, تاریخ کے بعد جب اس نے مہلت دے دی تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں اب روزانہ ڈبل پیسہ صدقہ کرنے کا ثواب ملتا رہے گا, اس نے مسلمان کو مہلت دی ہے. تو اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی تنگ دست ہو تو اس کی خوشحالی تک اسے مہلت دے دو, اگر صدقہ کر دو تو زیادہ بہتر, اور ڈرو قیامت کے دن سے جس میں سب نے اللہ کی طرف لوٹ کے جانا ہے, اور جو جو کام دنیا میں کیے ہیں ان سب کا بدلہ قیامت کے دن ملے گا, کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا. اللہ تعالی ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب ہو. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اے اللہ بیماروں کو صحت کاملہ نصیب فرما, بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما, حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے ہیں سب کی مغفرت فرما دے, خصوصاً بھائی نذیر صاحب کی اہلیہ چند دن پہلے فوت ہوئیں, ہم سب دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, اللہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے. اے اللہ جتنے مسلمان بے روزگار ہیں سب کو حلال رزق نصیب فرما, اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے ہیں سب کی مغفرت فرما دے, اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے. اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما, جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما, آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما. اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں, اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے. اے اللہ محض اپنی فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.